بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ویدر فورکاسٹ پاکستان کے اس ویدر بلیٹن میں ہم 2 مارچ بروز منگل کی تفصیلی رپورٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اس کے علاوہ اس رواں ہفتے کے دوران آنے والے مغربی سسٹمز کے بارے میں بھی مختصر بات کریں گے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر مقامات پر موسم خشک اور سرد، جبکہ بلئی علاقہ جات میں شدید سرد رہا۔ گزشتہ رات سب سے کم درجہ حرارت لیہ میں -9 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ آج دن میں سب سے زیادہ درجہ حرارت چھور میں 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ گزشتہ رات اور کل دن کے دوران بھی ملک کے بیشتر مقامات پر موسم خشک رہا اور آج دن کے دوران بھی ملک کے زیادہ تر مقامات پر موسم خشک رہا۔ مختلف مقامات پر نارمل سے ہلکی شدت کی ہوائیں چلتی رہیں، لیکن اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر جنوبی علاقوں میں معتدل سے تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے، جبکہ وسطی اور شمالی علاقہ جات میں ہلکی سے معتدل ہوائیں چلیں گی۔ کسان بھائی اپنے کام محتاط اندازے سے کریں۔ اگر فصل کی آب پاشی کرنی ہو تو ہواؤں کی سمت کو دیکھ کر اور ہواؤں کی رفتار کو دیکھ کر آب پاشی کی جائے، کیونکہ گندم کے فصل کا گر جانے کا اندیشہ بھی رہتا ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بھی ملک کے بیشتر مقامات پر موسم خشک رہے گا، لیکن ایک کمزور مغربی نظام اس وقت افغانستان پر موجود ہے جو کہ حرکت کرتا ہوا امید ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے شمالی علاقوں میں بارش کا سبب بنے گا، جس میں خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے علاقے شامل ہیں۔ گلگت بلتستان اور شمالی خیبر پختونخوا کے زیادہ تر مقامات پر بادل بننے اور ہلکی سے معتدل بارش اور پہاڑوں پر ہلکی سے درمیانی شدت کی برف باری کا امکان بھی موجود رہے گا، لیکن زیادہ تر امکانات چترال، مالم جبہ، ناران، کاغان، گلگت، استور، ہنزا، چلاس، اس کے علاوہ کارگل، لیہ، لداخ، وادی نیلم ان علاقوں میں رہیں گے۔ باقی سری نگر، پلوامہ، ہندواڑہ، اس کے علاوہ جموں، ادھمپور، مظفر آباد ان علاقوں میں فی الحال اگلے 24 گھنٹوں کے دوران کسی خاطر خواہ بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے، لیکن یہ سسٹم جیسے جیسے کشمیر کی طرف بڑھے گا امید ہے کہ اس سسٹم میں مزید شدت آئے گی اور یہ سسٹم کشمیر کے گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں جو شمالی علاقے جاتے ہیں ان علاقوں میں بارش کا سبب بنے گا۔ پہاڑوں پر ہلکی برف باری بھی دیکھنے کو ملے گی۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ہلکے پھلکے بادل افغانستان اور پاکستان کے بارڈر کے ساتھ، اس کے علاوہ ایران پاکستان بارڈر کے ساتھ بھی دیکھنے کو مل سکتے ہیں اور اکا دکا مقامات پر بوندا باندی سے ہلکی بارش بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے، لیکن زیادہ تر مقامات پر بلوچستان کے جس میں کوئٹہ، چمن، اس کے علاوہ ڈیرہ بگٹی، ڈیرہ مراد، جمالے، تربت، گوادر، خزدار کے علاقے شامل ہیں۔ ان علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تیز ہوائیں چلنے کا امکان موجود ہے۔ اس طرح خیبر پختونخوا میں کرک، ڈیرہ اسماعیل خان، پشاور، چراٹ، پبی، مانسہرہ، منگورہ، سوابی، ہری پور ان علاقوں میں بھی اگلے 24 گھنٹوں کے دوران کسی بارش کا امکان موجود نہیں ہے۔ اسی طرح پنجاب میں راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد، چکوال، سرگودھا ڈویژن، خانیوال، ملتان، مظفر گڑھ، رحیم یار خان، ڈیرہ غازی خان ان علاقوں میں فی الحال اگلے 24 گھنٹوں کے دوران کسی قسم کی بارش کا امکان موجود نہیں ہے۔ کراچی سمیت سندھ بھر کا موسم خشک رہے گا، کسی بھی قسم کی بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ تیز ہوائیں جنوب کے ان علاقوں میں چلیں گی اور کسان بھائی یہاں پر فصل کی تقریباً یہاں پر گندم کی فصل تیار ہے اور کٹائی کا عمل بھی بعض علاقوں سے شروع ہو چکا ہے۔ امید ہے کہ ان علاقوں میں اگلے 15 دنوں تک سندھ کے زیادہ تر مقامات پر بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ کسان بھائی یہاں پر محتاط اندازے سے اپنے کام کرتے رہیں، کیونکہ فی الحال ان علاقوں میں کسی بھی خاطر خواہ بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ اگلے ہفتے میں 2 درمیانی شدت کے ایک ہلکی شدت کا مغربی نظام جو کہ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران اثر انداز ہوگا، اس ہفتے کے اختتام پر ایک اور معتدل شدت کا مغربی نظام امید ہے کہ ملک کے شمالی علاقہ جات کو متاثر کرے گا اور ان علاقوں میں اچھی بارش کا سبب بنے گا اور پہاڑوں پر برف باری بھی دیکھنے کو ملے گی، لیکن پچھلے سسٹم کی طرح بھی ملک کے وسطی اور جنوبی علاقہ جات خشک رہیں گے۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔